सैयदना उस्मान गनी रज़ी अल्लाह ताला अन्हु के बारे में लिखा है कि सैयदना अबू बकर सिद्दीक रज़ी अल्लाह ताला अन्हु खलीफा थे जब मुसलमानों के, तो यमन से एक आदमी कर्ज के अंदर परेशान था, वो यमन से चला, सैयदना उस्मान रज़ी अल्लाह ताला अन्हु हज़रत अबू बकर के पास आया कि जी मुझे 2000 दिनार चाहिए, मेरे पे बड़ा कर्जा है। हज़रत अबू बकर सिद्दीक ने उसे चाय वाय पिलाई, दूध पिलाया, खजूरें खिलाई और फरमाया भाई मेरे पास तो आजकल पैसे नहीं हैं, मैं तुझे एक बंदा के नाम लिख के देता हूँ, पर्ची लिख के देता हूँ, उनके घर चले जाओ, वो तुम्हें सब कुछ दे देंगे। अब वो क्या हुआ कि वो बंदा हजरत अबू बकर सिद्दीक से उस्मान रज़ी अल्लाह ताला का पता लेके हजरत उस्मान रज़ी अल्लाह ताला उनके कोठी पे पहुंच गया। जब दरवाजा खटखटाया तो अंदर से हजरत उस्मान रज़ी अल्लाह ताला अपने बेटे को डांट रहे हैं, बेटे को डांट रहे हैं। सैयदना उस्मान रज़ी अल्लाह ताला अन्हु, कौन सैयदना उस्मान रज़ी अल्लाह ताला अन्हु, जिनके आज भी मदीना मुनव्वरा में सबसे ज्यादा कारोबार है, जिनके बैंक अकाउंट आज भी सबसे ज्यादा है, जिनकी मालियत आज भी सबसे ज्यादा कमाई होती है, जिनके माल से आज भी पूरी दुनिया में सबसे ज्यादा गरीब मुल्कों के अंदर लोगों को खाना खिलाया जाता है, वो उस्मान रज़ी अल्लाह ताला। और जब दरवाजा खटखटाया ना तो उस्मान रज़ी अल्लाह ताला अंदर अपने बेटे को क्या डांट रहे हैं, अपने साहबजादे को, फरमाया तू इतना फजूल खर्च हो गया है कि तू दूध के अंदर शहद का चम्मच मिला के पीता है। दूध तो अल्लाह ने मीठा ही बनाया है और शहद भी मीठा, तू इतने पैसों की बर्बादी मचा रखी है, या तो दूध पी लेता या शहद का चम्मच खा लेता, इतनी बर्बादी। अब ये जो बंदा आया था 2000 दिनार मांगने, अब इसने जब बात सुनी तो ये तो परेशान हो गया, कहता मुझे खलीफा ने किसके घर भेज दिया, ये तो इतने कंजूस हैं, दूध और शहद पे अपने बेटे को डांट रहे हैं। बड़े लोग बड़े होते हैं, बड़ों की बातें बड़ी होती हैं। बड़ा वो नहीं होता जो अकड़ के चलता है, बड़ा वो होता है जो झुक के मिलता है। पहली बात सैयदना उस्मान रज़ी अल्लाह ने दरवाजा खोला, पहली बात, जो बड़े होते हैं उनकी बातें ही निराली, पहली बात कहा मेरे भाई मुझे अल्लाह के वास्ते माफ कर देना, मैंने तुम्हारी आवाज तो सुन ली, लेकिन बच्चों को कुछ समझा रहा था इसलिए तुम्हें इंतजार करना पड़ा, इस बात के लिए माफी चाहता हूं। और उसको फिर अपने ड्राइंग रूम में बिठाया, जिसको बैठक कहते हो आप, बैठक में बिठाया तो नौकर को बुलाया, फरमाया मेहमान आया है, दूध लाओ शहद डाल के, खजूरों का हलवा मंगवाया उसके लिए, और घर में जो कुछ मेहमानों के आगे एक रईस आदमी पेश कर सकता है वो सारी चीजें पेश की। वो बड़ा हैरान हुआ, कहता यार अभी तो दरवाजे पे अपने बेटे को डांट रहे थे कि तूने फजूल खर्ची मचा रखी है, अब मेरे आगे तो इतनी चीजें रखती। अभी वो नाश्ता वाश्ता कर ही रहा था तो इतनी देर में हजरत उस्मान रज़ी अल्लाह ताला को कुछ कहना चाहा, फरमाया कोई बात नहीं, अपने गुलाम को बुलाया, फरमाया वो जो मेहमान के लिए हमने ऊंट तैयार करवाया वो लाओ। अब वो गुलाम वो ऊंट लेके आया उस मेहमान के साथ। जब वो अपने सहन में पहुंचे, फरमाया इस ऊंट में वो जो थैले लटक रहे हैं, एक थैले में 5000 दिनार डाल दिए तुम्हारी जरूरत के लिए, तुम्हारे और तुम्हारे घर वालों के लिए दूसरे थैले में कपड़े नए डाल दिए ताकि तुम अच्छा लिबास पहन सको, और उसके आगे वाले में सफर के लिए तमाम खुश्क चीजें, मेवाजात, खुश्क गोश्त वो डलवा दिया ताकि रास्ते में तुम्हें भूख लगे तो खाते पीते जाना। तो बड़ा हैरान हुआ कि भाई ये तो अपने बच्चों को दूध शहद पर डांट रहे थे और मेरे लिए तो 2000 दिनार चाहिए थे, 5 दे दिए। तो वो था तो देहाती ना बद्दू, जब सब कुछ मिल गया ना, कहने लगा हजरत ये जो ऊंट है ये कब वापस करने आऊं। हजरत उस्मान रज़ी अल्लाह ताला ने फरमाया बच्चे ये वापस करने के लिए तो दिया नहीं, ये भी साथ ही में है, ये भी हदिया है। सैयदना उस्मान रज़ी अल्लाह ताला के बारे में एक जगह लिखा है कि एक मर्तबा उनसे कोई बंदा शहद मांगने के लिए आया, उनका गुलाम जरा तेज तर्रार था, तो उसने उनको कहा हजरत ये शहद चाहता है थोड़ा सा, फरमाया इसको 1 डोल दे दो। तो गुलाम बहुत तेज था तो उसने कहा अच्छा हजरत अगर इसको 1 डोल दे देंगे तो, क्योंकि 2 डोल बांधे होते हैं ऊंट के दोनों तरफ, फरमाया अगर एक पूरा इसको दे देंगे तो दूसरा गिर जाएगा, फरमाया ऐसा अच्छा इसको ऐसा करो दोनों दे दो। वो कहने लगा हजरत दोनों ये उठाएगा कैसे, फरमाया जिस ऊंट पर लाद रखे हैं वो भी दे दो। अब जब हजरत ने ये कहा ना तो भागा ही गया, तो वो बंदा समझ रहा था कि बार बार मेरे से हट रहा
ہے. اس نے اس غلام کو پوچھا, کہنے لگا اس کے بعد تو نے کوئی سوال نہیں کیا کہ اونٹ جو ہے اس سے بھاگ جائے گا, یہ لے جا نہیں سکے گا. کہتا میں ان کو جانتا ہوں, ان کے گھر میں نوکری کرتا ہوں, اگر میں یہ کہہ دیتا کہ حضرت یہ اونٹ نہیں چلا پائے گا تو حضرت عثمان مجھے کہتے تو بھی اسی کے ساتھ چلا جائے, تجھے بھی ہتھیار کر دیا. تو زکوٰۃ جو تھی اس لیے بنائی گئی تھی کہ اللہ تبارک و تعالیٰ آپ کے دلوں میں سے مال کی محبت کو ختم کر دے. پہلے زکوٰۃ کے مطلب سمجھ لو. زکوٰۃ اس لیے بنائی کہ آپ بھی دوسرے کے درد کو محسوس کر سکیں, آپ غریب آدمی کی تکلیف میں اس کے حصہ دار بن جائیں, آپ مظلوم کی مدد کرنے والے ہوں, آپ جن کا کاروبار ٹھپ ہو گیا ان کے ساتھ کاندھے سے کاندھا ملانے والے ہوں. زکوٰۃ اس لیے تھوڑی بنائی کہ آپ بیٹھ جاؤ اپنی دکان کے اوپر اور 100 روپے سب کو بانٹتے جاؤ, اور وہ بھی آنے والا کہے حضرت اگلے سال میرا خیال رکھنا, اس نے بھی ارادہ کر رکھا ہے ساری زندگی مانگنے کا, تو نے بھی ارادہ کر رکھا ہے بیوقوفی کے ساتھ بانٹنے کا. اگر زکوٰۃ کو سنت کے مطابق لے آئیں گے نا, بہت سارے لوگوں کی میری یہ گفتگو شاید چپ جائے گی. محمد رسول اللہ جیسے زکوٰۃ دلواتے ہیں, دیتے ہیں, ہم میں سے کوئی اب اس کے اوپر نہیں ہے. پورے قرآن حدیث میں کہاں لکھا ہے کہ ایسے زکوٰۃ بانٹو جس طرح تم بانٹ رہے ہو, جیسے آپ زکوٰۃ بانٹ رہے ہو. پچھلے 75 سالوں میں کوئی غریب ختم نہیں ہوا. جیسے آپ زکوٰۃ بانٹ رہے ہو کوئی عمارت مکمل نہیں ہوئی. جیسے تم زکوٰۃ بانٹ رہے ہو کسی کے گھر کے اندر خوشحالی نہیں آئی, کیونکہ زکوٰۃ دے تو رہے ہو, محمد رسول اللہ کے مطابق نہیں دے رہے ہو. رسول اللہ کیسے زکوٰۃ دیتے جی؟ رسول اللہ زکوٰۃ کیسے دلواتے ہیں؟ اس میں حیرت کی بات اور بتا دوں آپ کو, بڑی حیرت. اسلام کا پلر ہے زکوٰۃ, لیکن پیارے پیغمبر محمد رسول اللہ نے کبھی زکوٰۃ دی نہیں, کیونکہ ان کو دولت سے محبت تھی نہیں. جتنا آیا سورج غروب ہونے سے پہلے لٹا دیا اللہ کے راستے کے اندر. چاہے ابو ہریرہ ہو اور چاہے مولا علی کرم اللہ وجہ ہو, جو کچھ آیا سورج غروب ہونے سے پہلے اللہ کے راستے کے اندر لوٹا دیا. حضرت علی کو کسی نے پوچھا کہ مولا کیوں نہیں پیسے جمع کر کے رکھتے؟ فرمایا ٹھیک ہے, جائز تو ہے, اگر جمع کریں گے تو پھر حساب دینا پڑے گا. زکوٰۃ کیوں بنائی؟ اب سمجھو. زکوٰۃ اس لیے بنائی تھی کہ دولت مند آدمی کے دل میں مال کی محبت کم ہو جائے, کیونکہ مال فتنہ ہے. مال ہمیں کہتا ہے عیاشی کرو, مال ہمیں کہتا ہے کہ فالتو پیسے گھر پہ خرچ کرو, مال ہمیں کہتا ہے کہ دوسروں کے اوپر لٹاؤ, مال ہمیں کہتا ہے غیر ضروری دعوتیں کرو, مال ہمیں کہتا ہے کہ زنا کی طرف جاؤ, مال ہمیں کہتا ہے بدکاری کی طرف جاؤ. مال میں سے جب غریب کا حصہ نکالیں گے تب ہمیں کچھ عقل آئے گی کہ ہاں یہ صرف ہمارے لیے نہیں ہے, ہمارے رب نے اس لیے دیا ہے کہ ہم اس سے غریبوں کی مدد کر سکیں. مال پاک ہو جائے گا, یعنی دماغ میں سے گندگی نکل جائے گی. اس لیے فرض کی گئی, نماز کی طرح فرض کی گئی. بدبخت ہیں وہ لوگ جو صاحب زکوٰۃ ہونے کے باوجود اپنا حساب لگا کے زکوٰۃ نہیں دیتے. یاد رکھو جو زکوٰۃ کو خود ہی کھا رہا ہے اس کی نسلوں کے اندر دین باقی رہنے کے امکانات کم ہو جاتے ہیں. کیوں؟ کیونکہ زکوٰۃ نہ دینے کی وجہ سے, بدبختی کی وجہ سے گھر کے اندر غربت آ جاتی ہے, جہالت آ جاتی ہے, وہم پیدا ہو جاتا ہے. اب رسول اللہ کیسے زکوٰۃ دیتے تھے سنو. رسول اللہ فرماتے تھے اسلام نے جو شریعت میں آئیڈیل دیا زکوٰۃ کا نا, ہم میں سے کوئی اس پر نہیں ٹکا ہوا. کیا آئیڈیل ہے جی زکوٰۃ کا؟ محمد رسول اللہ نے سیدنا ابو بکر کی ڈیوٹی لگا رکھی ہے, سیدنا بلال رضی اللہ عنہ کی ڈیوٹی لگا رکھی ہے, ابو ہریرہ کی ڈیوٹی. کیا ڈیوٹی ہے جی؟ کہ زکوٰۃ اکٹھی کر کے یہاں لاؤ مسجد نبوی میں. زکوٰۃ کو سینٹرلائز کیا, اکٹھا کیا. زکوٰۃ کون کہتا ہے زکوٰۃ صرف پڑھانے کے لیے دینی چاہیے؟ لوگ کہہ رہے ہیں کہ صرف مدرسوں میں دو. جو دوسرے لوگ ہیں موڈریٹ زکوٰۃ فنڈ جنہوں نے بنا رکھے ہیں, وہ کہہ رہے ہیں صرف ہمیں دو, ہم یونیورسٹیاں بنائیں گے, کالج بنائیں گے. کہاں کس کتاب میں لکھا ہے کہ زکوٰۃ تمہیں پڑھانے کے لیے
لینی ہے. محمد رسول اللہ نے زکوٰۃ کا مرکز بنایا. کیوں مرکز بنایا؟ کیونکہ اس محلے کی زکوٰۃ جب اس مسجد میں اکٹھی ہوگی، حضرت عمر ثانی عمر بن عبدالعزیز رحمۃ اللہ علیہ فرمایا کرتے تھے، جب زکوٰۃ اکٹھی ہو جائے نا تو جس کاروباری کا بھٹا بیٹھ گیا ہے، جس کاروباری کے اوپر اتنا قرض آ گیا کہ دکان بند ہو گئی ہے، جس مسلمان کے پاس اتنے پیسے بھی نہیں کہ وہ دہاڑی بھی کر کے اپنا روزگار نہیں چلا پاتا، تمہارے پڑوس میں جو ایسا بندہ ہے جس کے پاس کاروبار سرے سے ہے ہی نہیں، جو ایک ریڑھی لگانے کے قابل بھی نہیں ہے، یک مشت ایک آدمی کو ہر سال اتنی زکوٰۃ دو کہ اگلے سال وہ زکوٰۃ دینے والوں میں شامل ہو جائے. کیسا زکوٰۃ بانٹ رہے ہو؟ کیا رسول اللہ کی سنت ہے؟ کس کتاب نے کہا کہ یہ سنت ہے؟ زکوٰۃ اس لیے بنائی گئی تھی کہ لوگوں کو غربت سے اٹھانے اور دی ہے. سیدنا ابو بکر سے لے کے خلفائے راشدین نے، عمر بن عبدالعزیز رحمت اللہ علیہ تک اتنا زکوٰۃ کا سینٹرلائز مسلمانوں نے کیا، اتنی مرکزیت زکوٰۃ کی بنائی کہ آخر ایک وقت آ گیا، خلیفہ کے پاس زکوٰۃ بچ گئی کئی کروڑ روپے، اٹھا کے شام بھیجی. شام کے گورنر نے چٹھی لکھ کے واپس بھیجی کہ حضرت ہمارے یہاں تو کوئی زکوٰۃ لینے والا نہیں. پھر زکوٰۃ اکٹھی کر کے یمن بھیجی. یمن کے گورنر نے چٹھی لکھ کے بھیجی ہمارے یہاں تو کوئی زکوٰۃ لینے والا نہیں. پھر زکوٰۃ اکٹھی کر کے افریقہ بھیجی. اس نے کہا جی ہمارے یہاں تو کوئی کیوں؟ کیونکہ زکوٰۃ کو ہر سال انہوں نے مرکزیت بنا کے اپنے علاقے میں سے غربت کو دور کی. معاف کرنا آج کے لوگ